اسی طرح جب وہاں پر طواف کر لیا طواف کرنے کے بعد سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ مقام ابراہیم جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جگہ ہے وہاں پر جا کے دو رکعات نفل پڑھنے پڑتے ہیں دو رکعت نفل پڑھتے ہیں اور اللہ پاک سے وہاں پر دعا کرتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام آ کر رکے تھے اور انہوں نے بیت اللہ کی تعمیر شروع کی تھی حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے ساتھ تھے اسی طرح زمزم زمزم جو کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سبیل ہے دنیا میں اور بھی جگہ سبیلے لگتی ہیں ایک سبیل ہے جو کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ہے جو قیامت تک چلتی رہے گی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سبیل ہے نا پانی زمزم یہ ان کی سبیل ہے تو وہاں پر جا کر خوب پانی پینا خوب زمزم پینا اور اس کے ساتھ ایک دعا ہے وہ دعا کرنا اللہ انی کا علم نافیہ اللہ انی کا علم نافع اے اللہ مجھے علم نافع عطا فرما ورزقا فن واسیا اور کشادہ رکس عطا فرما اور اسی طرح وشفاء من کل دائن ہر بیماری سے شفا عطا فرما آب زمزم پیئے اور یہ دعا پڑھیں اگر عربی میں نہیں پڑھ سکتے اردو میں ہی کہتے ہیں اے اللہ مجھے علم نافع عطا فرما علم نافع کیا ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ پاک کا انسان محبوب بندہ بن جاتا ہے یعنی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور اسی طرح کشادہ رس کسی کی محتاج کی نہ ہو کسی کی پریشانی نہ ہو کسی قسم کی ٹینشن نہ ہو اور اسی طرح ہر بیماری سے شفا آب زمزم میں ہے آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ آب زمزم کو انسان جس نیت سے بھی پیے گا جس نیت سے بھی پیے گا چاہے اس کو کوئی بیماری ہے اب وہ اس نیت سے پی رہا ہے کہ یہ بیماری مجھ سے ختم ہو جائے تو اللہ پاک جیسے ہی وہ زمزم پیے گا وہ بیماری ختم ہو جائے اسی طرح ایک شخص چاہتا ہے کہ میری روزی کا مسئلہ ہے میں بے روزگار ہوں اس کو آب زمزم مل گیا اب اس نے آب زمزم اس نیت سے پیا کہ مجھے روزگار مل جائے مجھے روزی روٹی کا میرا انتظام ہو جائے تو اللہ پاک اس زمزم کی برکت سے اس کے روزی میں اضافہ کر دیتے یعنی جس وجہ سے بھی آپ پیئیں گے جس نیت سے بھی آپ آبِ زمزم پیئیں گے اللہ پاک آبِ زمزم کی برکت سے وہ مسئلہ حل کر دیں گے اور آبِ زمزم کہاں ملتا ہے حرم شریف میں ملتا ہے وہیں جا کر پینا پڑتا ہے یہاں بھی لوگ لے کر آتے ہیں لیکن وہاں جا کر پینے کی جو بات ہے جو سعادت ہے اس کی بات یہ الگ ہے اسی طرح حجرِ اسود حجرِ اسود کیا ہے یہ جنت سے آیا ہوا ایک پتھر ہے حجرِ اسود جنت کا ایک پتھر ہے جو کہ اللہ رب العزت کے حکم سے اس خانہ کعبہ کے ایک کونے کے اندر لگا ہوا ہے جس کو استعلام کرتے ہیں جس کو چھوتے ہیں جس کو بوسہ دیتے ہیں تو اس کی بھی بڑی فضیلت ہے اس کے بارے میں آتا ہے کہ جو شخص حجرِ اسود کو چھوتا ہے یا استعلام کرتا ہے اور اس کے بعد ایک دعا پڑھتا ہے وہ دعا کیا ہے بسم اللہ اللہ اکبر اشد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک اللہ واشدون محمدن ابدہ و رسول جس نے حجرِ اسود کا استعلام کیا یا بوسہ دیا یا اس کو چھوما اس کے بعد یہ کلمہ پڑھ لیا تو اللہ پاک اس کی طرف ستر مرتبہ رحمت رازل فرماتے ہیں اور اس کے اعمال نامے سے ستر صغیر گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اس کے اعمال نامے میں ستر درجات بلند ہو جاتے ہیں یہ فضیلت بھی کہاں ملے گی وہاں ملے گی حجرِ اسود کہاں ہے حرم شریف کے اندر ہے جب حرم شریف میں ہوں گے تو یہ ساری فضیلتیں ہمیں مل سکتی ہیں درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں